हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। क्या ही भला है खुदावंद की शुक्रगुजारी करना है। हम शुक्रगुजारी करते हैं अपने खुदावंद की, जो हमें बार बार मौके फराहम करते हैं। और बिलखसूस वो लोग जो सुबह शाम अपने खुदावंद के हजूर में, क्या लिखा है, क्या ही भला है सुबह को तेरी शफकत का इजहार करना और रात को तेरी वफादारी का ए हक ताला। क्या मैं और आप वाकई में इस रेलम में पहुंच चुके हैं कि सुबह उठते ही जब हमारी आंख खुले तो हमारे होंठों पर उसकी शफकत का इजहार हो। खुदा का बंदा दाऊद पूरी जिंदगी का निचोड़ है, क्या कहते हैं, क्या ही भला है सुबह को तेरी शफकत का इजहार करना और रात को तेरी वफादारी का। कितने हैं जो आज बेटे की आवाज को सुनते हैं। हम शुक्रगुजार हैं खुदाए रूल कुद्दस के, जो जिंदगी बख्श कलाम को जो बेटे के वसीला से ज़मानों के आखिर में हुआ, हमें समझने की तौफीक बख्श रहे। आए इसी सीरीज में आगे बढ़ते हैं। जैसे हमने लास्ट टाइम देखा, आज हम देखेंगे कि आसमान से बाप की आवाज आती है और बाप भी यही चाहते हैं कि बेटे की सुने। सो हम कलाम मुकद्दस में से हवाला तलावत करेंगे और उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। मुकद्दस मत्ती की अंजील और उसका 17वां बाब और उसकी 4थी आयत। कलाम मुकद्दस में यूं लिखा है, पतरस ने यीशु से कहा, ऐ खुदावंद, हमारा यहाँ रहना अच्छा है। मर्जी हो तो मैं यहाँ 3 डेरे बनाऊं, एक तेरे लिए, एक मूसा के लिए और एक एलिया के लिए। वो ये कह ही रहा था कि देखो, एक नौरानी बादल ने उन पर साया कर लिया, और देखो उस बादल में से आवाज आई कि ये मेरा प्यारा बेटा है, जिससे मैं खुश हूं, इसकी सुनो। कलाम मुकद्दस के पढ़े, सुने, समझे और कबूल किए जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आमीन। जी, मसीह यीशु के जिंदा कादर जलाली व बरकत नाम में हम सबकी सलामती हो। हम शुक्रगुजार हैं, खुदावंद ने हमें फिर ऐसा मौका दिया कि हम मिलकर अपने खुदावंद की बातों को शेयर कर सके, जिंदगी को रिसीव कर सके। सो कितने हैं जो आज एक बार फिर मुंतजर हैं इस बात के लिए, मुंतजर हैं बेटे की आवाज सुनने के लिए। याद रखिएगा, आसमानी बरकत के लिए एक ही करेंसी है, और वो करेंसी डॉलर, पाउंड, रुपया नहीं है। याद रखिएगा, वो यीशु मसीह का खून है। आसमानी बरकत हासिल करने के लिए जो करेंसी चाहिए वो यीशु मसीह का खून है, और हमारा ईमान है, हमें यकीन करना है कि हाँ, खुदावंद का कलाम सच्चा है। जब अंबिया को भेजा गया, अंबिया के वसीला से जो कलाम दिया गया, फरिश्तों के वसीला से जो कलाम किया गया, उससे दुनिया की कोई ताकत, इब्लीस का कोई मवक्कल उसे पूरा होने से ना रोक सका। तो कैसे मुमकिन है कि जब जमानों के आखिर में मुनसिफ खुदा अपने बेटे को कलमा खुदा और रूह खुदा मुजस्सम हो, उसके वसीला से, आसमान से जो आया, उसके वसीला से कलाम करे और वो पूरा ना हो, ऐसा मुमकिन नहीं है। हाँ, जमानों के आखिर में हतमी कलाम बेटे के वसीला से हुआ है। इसलिए जरूरी है कि आज हम हर घड़ी, हर लम्हा बेटे की आवाज सुने, क्योंकि उसी की आवाज सुनने से, जैसे मैंने अर्ज की, कि ईमान पैदा होता है। और आज हमारी हर रूहानी आसमानी बरकत का दारोमदार हमारे ईमान पर है। यीशु मसीह के खून के वसीला से, हमारे यकीन करने के वसीला से, यीशु मसीह पर ईमान लाने के वसीला से, उसकी आवाज को कबूल करने के वसीला से
वो सारी रूहानी बरकत हमारी ज़िंदगी में ज़हूर में आती है। जिस्मानी ज़रूरियात उसका पीछा करती है, क्योंकि जब हम रूहानी बरकत में आलम बाला की चीज़ों की तलाश में, आसमान की बादशाही और रास्तबाजी की तलाश में चल पड़ते हैं, तो उसका वादा है कि बाकी तुम्हारी तमाम ज़रूरियात जो है वो तुम्हारा पीछा करेगी। हम शुक्रगुजारी करते हैं कि जिसने कलाम किया वो सच्चा है। ये इंतहाई खूबसूरत वाक़या है जिसे हम 2 वीडियो में शेयर करेंगे, क्योंकि यहाँ पर इस वाक़या को, ये वो वाक़या है जो एक ऊंचे पहाड़ पर यीशु मसीह अपने 3 शागिर्दों को अपने साथ लेकर जाते हैं और आसमान की बादशाही का नज़ारा उन्हें देते हैं। और वहां पर भी याद रखिएगा कि सलीब का पैगाम जो है कलाम मुकद्दस में लिखा है कि वहां पर भी आसमानी मकामों में भी, आसमान की बादशाही के नज़ारे में भी यीशु मसीह के इंतकाल का जिक्र होता है। सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के लिए बेवकूफ़ी है, मगर हम नजात पाने वालों के लिए खुदावंद की कुदरत है, क्योंकि सलीब पर से ही बेटा फरमाता है, ऐ बाप इनके गुनाह माफ कर दे, क्योंकि ये नहीं जानते कि ये क्या करते हैं। सलीब पर से ही आवाज आती है कि आज रात तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। क्या खूबसूरत बात है कि हम किसी इंसान की आवाज नहीं, बेटे की आवाज की तरफ अपना कान लगाएं ताकि हमेशा जीते रहे। सो मेरी बहन, मेरे भाई, इसमें जब आप देखेंगे, पूरे दिल से इसको पढ़ेंगे, सुनेंगे, तो जिंदगी, लाइफ जो है वो ट्रांसफॉर्म होगी, जिस तरह उन 3 शागिर्दों की लाइफ वहां पे ट्रांसफॉर्म होती है। हम शुक्रगुजारी करते हैं। मेरे साथ रहिएगा। ये 3 शागिर्द जो हैं, इससे पहले थोड़े कंफ्यूज हैं, क्योंकि यीशु मसीह अपने तमाम शागिर्दों के साथ बात करते हैं, कहते हैं कि तुम में से कुछ ऐसे हैं कि जब तक वो आसमान की बादशाही को देख न ले वो मौत का मजा नहीं चखेंगे। इसके लिए शागिर्द जो हैं वो कंफ्यूज और डावाडोल हो गए। उनकी समझ से बात ऊपर चली गई कि क्या कहते हैं, यानी कि कुछ ऐसे होंगे जो जिस्मानी मौत का मजा नहीं चखेंगे और जीते रहेंगे जब तक आसमान की बादशाही ना आए। ऐसा हरगिज नहीं था, बल्कि ये इशारा इस तरफ था कि वो पहाड़ पर यीशु मसीह ने अपने साथ ले जाएंगे और वहां पर उनका चेहरा नौरानी, उनका चेहरा जलाली हो जाएगा, आसमान की बादशाही का नज़ारा होगा और वहां पर एक अजीब समा होगा और वहां पर आसमान से आवाज आएगी। आए इसकी डिटेल में हम चलते हैं, जुड़े रहिएगा। कुछ हम आज की वीडियो में और कुछ अगली वीडियो में हम इसको शेयर करेंगे, और इस सीरीज की पहले भी आपको 3 वीडियोस मिलेंगी। बेटे की सुनो, मुकद्दस मूसा ने पुराने अहदनामा में इस तौर से मुतारफ करवाया। फिर उसके बाद हम देखते हैं कि मुकद्दसा मरियम जो है वो भी कहती है कि बेटे की सुनो, और आज आसमान से आवाज को हम सुनते हैं कि बेटे की सुनो। सो हम वापस आते हैं। यीशु मसीह ने अपने 3 शागिर्दों को, एक का नाम पतरस है, एक का नाम याकूब है और एक का नाम यूहन्ना है, इन तीनों को लेकर वो ऊंचे पहाड़ पर जहां बर्फ ही बर्फ है, याद रखिएगा, इसलिए हम आज दलेरी से ये बात कहते हैं कि ये कोहे सीना नहीं है, क्योंकि कोहे सीना कभी भी बर्फ से लदा नहीं हुआ, बल्कि खुश्क साली हमेशा कोहे सीना पर रही है। बंजरपन और खुश्क साली जो है वो कोहे सीना पर। और याद रखिएगा, खुदावंद कुछ अरसे के लिए कोहे सीना पर आए जरूर, लेकिन सकूनत कोहे सयून पर की है। और ये एक्सपर्ट्स की राय है कि ये ऊंचा पहाड़ जो है ये कोहे हरमन है, जहां बर्फ से ढका रहता है। तो क्या कहना चाहता हूं कि वो जो कोहे सीना पर से शरीयत दी गई, खुश्क साली कहत, और वहां पर उस दिन जिस दिन शरीयत दी गई, पहाड़ से नीचे 3000 लोग मर गए। कोहे सयून पर से जब बेटे ने कलाम किया तो 3000 लोग जो है वो हमेशा की जिंदगी में दाखिल हो गए। इसलिए जरूरी है कि आज हम बेटे की सुने। और यहाँ पर देखिएगा, हमारे प्यारे भाई पतरस भी मौजूद हैं। उस पहाड़ के ऊपर हम क्या देखते हैं
کہ جیسے یسوع مسیح کی شکل جو ہے وہ بدل گئی، جلالی شکل میں وہ آ گئے، نورانی شکل میں آ گئے، آسمان کی بادشاہی کا نظارہ وہاں پر ہوا، اور 3 شاگرد پترس، یعقوب اور یوحنا، یہ تینوں مقدسین وہاں پر بیٹے کے ساتھ ہیں۔ تو یاد رکھیے گا وہاں پر 2 اور شخصیات جو ہے وہ نمودار ہوتی ہیں، اور ان میں سے ایک مرد خدا موسیٰ اور ایک مرد خدا ایلیا۔ یہ میرے اور آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت پیغام ہے کہ وہاں پر ہمیں شریعت بھی نظر آتی ہے، وہاں پر ہمیں نبی بھی نظر آتا ہے، اور وہاں پر بیٹا بھی نظر آتا ہے۔ خداوند نے زمانوں میں کلام کیا، انبیاء کے وسیلہ سے کلام کیا، شریعت کے وسیلہ سے کلام کیا، لیکن زمانوں کے آخر میں بیٹے کے وسیلہ سے کلام کیا۔ اور آج آسمان کی بادشاہی کے اس نظارے کے اندر جو ہے بہت کچھ ہماری نصیحت کے لیے، ہمارے سیکھنے کے لیے، ہماری برکت کے لیے موجود ہے۔ ہم شکر گزاری کرتے ہیں کہ کیا ہوا وہاں پر مرد خدا موسیٰ جو شریعت کے پریزنٹیٹیو ہیں، مرد خدا ایلیا جو عظیم نبی ہیں، اور شریعت کی ریسٹوریشن بحالی کے لیے جب بنی اسرائیل قوم اس شریعت سے ہٹ کر بدحالی میں، بت پرستی میں گئی، تو خداوند نے اس عظیم نبی کو ایلیا کو بھیجا تاکہ وہ بحالی کا کام کرے، لیکن زمانوں کے آخر میں بیٹے کے وسیلہ سے کلام کیا۔ اور میرے ساتھ رہیے گا، یہاں پہ بہت کچھ ہمارے سیکھنے کے لیے ہے کہ مرد خدا موسیٰ وہاں پر ایک طرف جیسے وہ شریعت کو ظاہر کرتے ہیں، تو دوسری طرف یاد رکھیے گا جنہوں نے موت کا مزہ چکھا وہ ان کی بھی پریزنٹیشن ہے، اور ایلیا مرد خدا جو ہے جو زندہ اٹھا لیے گئے، جہاں وہ ایک نبی کی پریزنٹیشن ہے، اس کے ساتھ ہی ساتھ یاد رکھیے گا کہ وہ کلیسیا کے اٹھائے جانے کو بھی ظاہر کرتے ہیں۔ ہم شکر گزار ہیں، یاد رکھیے گا شریعت کے وسیلہ سے کوئی آسمان کی بادشاہی میں داخل نہ ہو سکا، نبی کے وسیلہ سے کوئی آسمان کی بادشاہی میں داخل نہ ہو سکا، لیکن جب بیٹا اس دنیا میں آیا تو پریز دا لارڈ، بیٹے کے وسیلہ سے شریعت کے جو پیروکار تھے وہ بھی بیٹے کے وسیلہ سے آسمان کی بادشاہی میں داخل ہو گئے، اور جو نبی کے پیروکار تھے وہ بھی بیٹے کے وسیلہ سے آسمان کی بادشاہی میں داخل ہو گئے۔ یاد رکھیے گا آج ہم ایک بات کے ساتھ آج کی ویڈیو کو ہم کلوز کریں گے، اگلی ویڈیو میں ہم آگے بڑھیں گے۔ یاد رکھیے گا یہ معمولی بات نہیں ہے، مرد خدا موسیٰ نے اس پہاڑ پر، اس سرزمین پر آنے کے لیے، آج جس واقعہ کی ہم بات کر رہے ہیں اس سے 1000 سال بیشتر 1500 سال شریعت رہی۔ 1500 سال پہلے اس نے جب بارڈر پہ لا کر خداوند نے اپنے بندہ موسیٰ سے کلام کیا، ہاں اس پہاڑ پر چڑھ جا اور اس پہاڑ پر سے اس وعدہ کی سرزمین کو تو دیکھ لے، کیونکہ تو اس میں داخل نہیں ہو سکے گا۔ انتہائی غمگین ہوئے اور خداوند سے التجا کی، فریاد کی کہ خداوند ایک بار مجھے اس سرزمین میں قدم رکھ لینے دے، لیکن خداوند نے کہا موسیٰ اس مضمون پر بات بھی نہیں ہوگی۔ اور مرد خدا موسیٰ جو ہے، جو قوم کے ہیرو ہے، پرانے عہد نامہ کے ہیرو ہے، ملک مصر کی غلامی میں سے پوری قوم کو نکال کر لائے، وہ بھی اس وقت ان کی یہ دعا نہ سنی گئی۔ ان سے کہا گیا کیونکہ شریعت کے وسیلہ سے کوئی شخص راست باز نہیں ٹھہر سکتا اور نہ آسمان کی بادشاہی میں داخل ہو سکتا ہے۔ اس میں ہمارے لیے بہت بڑا لیسن ہے جو ہمیں سیکھنا اور اپنی زندگی میں لینا ہے، تاکہ ہم کہیں ایسا نہ ہو کہ باہر رہ جائیں۔ بیٹے کے وسیلہ سے داخلہ ممکن ہے، لیکن مبارک ہے بیٹا جس کے وسیلہ سے آج اس مرد خدا کی بھی دعا سنی گئی جو 1500 سال بیشتر نہیں سنی گئی۔ 1500 سال بیشتر خداوند نے کہا کہ اس مضمون پہ بات نہیں ہوگی، لیکن آج جب بیٹا اس دنیا میں آیا تو بیٹے کے وسیلہ سے آج اس کی دعا سنی گئی۔ تو مرد خدا موسیٰ اس پہاڑ پر نظر آتے ہیں۔ آج میرے اور آپ کے لیے یہ پیغام ہے کہ اگر آج تک کسی سبب سے اس کی حضوری سے باہر ہیں، اپنی وجہ سے، کسی اور کی وجہ سے، تو آج بیٹے کی آواز سن کر اس کی آواز دل سخت نہ کریں، اس کی آواز کو اپنے دل میں قبول کریں اور اس
اس کی حضوری میں، اس کی بادشاہی میں داخل ہو جائیں۔ جڑے رہیے گا۔ ہمیں دعا کے ساتھ آج ختم کرتے ہیں، لیکن اگلی ویڈیو میں ہم اس سیریز کو مکمل کریں گے کہ آسمان سے باپ کی بھی آواز آتی ہے کہ اب وہ دور نہیں کہ تم شریعت کی سنو، اب وہ دور نہیں ہے کہ نبی کی سنو، اب وہ دور ہے کہ تم بیٹے کی سنو، تاکہ آسمان جو اچھا خزانہ ہے وہ تمہارے لیے کھلا رہے اور تمہارا باپ کے ساتھ ریلیشن ہو، تم روح القدس کی مدد کے وسیلہ سے جیو اس کی خوشنودی کے لیے، اور مبارک ہیں وہ جو اس کی خوشنودی کے لیے جیتے ہیں۔ کیا آپ تیار ہیں؟ کیا اگر آج تک اس کی خوشنودی کے لیے نہیں جی رہے تو ہم گویا مسیح کے ایلچی ہیں، اور خدا ہمارے وسیلہ سے التماس کرتا ہے کہ اس سے میل ملاپ کر لے، جس نے میل ملاپ کی خدمت آج ہمارے وسیلہ سے آپ لوگوں تک بھیجی ہے۔ قبول کریں، موت سے نکل کر زندگی میں داخل ہوں، اور اگر آپ کی کوئی اور بھی ضرورت ہے یسوع مسیح کے نام میں وہ بھی پوری ہوگی، لیکن اپنی زندگیوں میں پہلا درجہ اس کی آواز کو دیں، بیٹے کی آواز کو دیں، تاکہ ہر قسم کی ناپاکی سے، ہر قسم کی شہوت پرستی سے، ہر قسم کی جسمانی بری خواہش سے رہائی پائیں، مخلصی پائیں، ابلیس اور اس کے ہتھ کنڈوں سے نجات پائیں، اور جئیں اس کے جلال کے لیے جس نے اپنی زندگی بیٹے کے وسیلہ سے ہر ایمان لانے والے کو دی ہے۔ پائی ہے تو آپ مبارک ہیں، آگے بڑھے اس کی پہچان میں۔ اگر نہیں پائی، اپنی آنکھوں کو بند کریں اور اسے اپنا خداوند، اپنا نجات دہندہ قبول کر کے ہمیشہ کی زندگی کے وارث ٹھہرے۔ آئے ہم دعا مانگیں گے، اور اگر آپ کی کوئی بدنی ضرورت بھی ہے، شفا کی ضرورت ہے، یقیناً وہ اپنی مہربانی کو اسی لیے ظاہر کرتا ہے تاکہ زندگیاں توبہ کی طرف مائل ہو، لیکن اس کی خوشی جو ہے وہ روحوں کی نجات میں ہے۔ فانی بدن تو فنا ہو جائیں گے، لیکن وہ آپ کی صرف بدن کو نہیں، روح کو بھی بچانا چاہتا ہے۔ اس کی خوشی میں شامل ہو۔ آسمانی باپ، یسوع کے نام میں ہم ایک بار پھر آپ کی حضوری میں آتے ہیں۔ آپ نے حصہ بے حصہ، طرح بے طرح کلام کر کے زمانوں کے آخر میں بیٹے کے وسیلہ سے کلام کیا۔ خدا روح القدس ایک ایک زندگی جو آج یہ کلام سنتی ہے، ہم آپ کی مدد، رحم، فضل، ترس مانگتے ہیں۔ ہر قسم کی سخت دلی یسوع مسیح کے نام میں جاتی رہے، سنگین دل گوشتین دل بن جائیں، اور بیٹے کی آواز پر مردگی زندگی میں بدل جائے، ہر قسم کی ناپاکی پاکیزگی میں بدل جائے۔ اگر آج آپ اقرار کرنا چاہتے ہیں، اس اقرار میں شامل ہو کہ یسوع مسیح میرے گناہوں کے لیے، اس کے کفارے کے لیے اس دنیا میں آیا، اس نے میرے گناہوں کا کفارہ دیا، میری موت لے کر وہ دفن ہوا تاکہ وہ مردوں میں سے جی اٹھے اور مجھے بھی اپنی زندگی بخشے۔ میں دل سے ایمان لاتا ہوں، میں زبان سے اقرار کرتا ہوں، یسوع مسیح میرا خداوند ہے، وہ میرا نجات دہندہ ہے، اور خدا روح القدس مجھے میرے یسوع کی مانند بناتا ہے۔ اگر آج یہ دعا میں شامل ہوئے ہیں تو آگے بڑھیں، یسوع مسیح کے وسیلہ سے اس زندگی کو حاصل کریں، اور اس بات کا یقین کریں کہ اس نے جو آسمانی خداوند ہے، کائنات کا رب ہے، وہ آج سے آپ کا باپ ہے، اور آپ اس کے بیٹے ہیں، اور اس کے بیٹے کی زندگی جو مسیح یسوع میں بخشش میں ملتی ہے، اس زندگی میں آگے بڑھے، اور روز بروز اس کلام کو، بائبل مقدس کو پڑھنا شروع کریں، اور بیٹے کی آواز میں روز بروز بڑھتے چلے جائیں۔ یسوع کے نام میں اگر کوئی بدن بیمار ہے، اٹھ کھڑا ہو، خداوند بحال ہو، بانجھ کا گھر بسے، اور اولاد کی نافرمانی یسوع مسیح کے نام میں فرما برداری میں بدلے، فنانشلی تنگ دستی یسوع مسیح کے نام میں جاتی رہے، کیونکہ وہ اس لیے غریب بنا تاکہ ایمان لانے والے اس کی غربت کے وسیلہ سے دولت مند ہو جائیں، لیکن وہ دولت مند ہو جو خدا کے خوف میں رہنے والے ہیں، اور ہمیشہ جانیں کہ یہ دولت میری عقل طاقت سے نہیں بلکہ خداوند کے رحم اور فضل سے مجھے ملی ہے، اور اسی کے جلال کے لیے استعمال ہوگی۔ بخش دیجئے یسوع کے زندہ قادر جلالی ببرکت نام میں، آمین۔